बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। खबरदार अगर किसी ने बुशरा बीबी के ऊपर कोई इल्ज़ाम लगाया, वो जो भी कर रही थी मेरी हिदायत के मुताबिक कर रही थी। मैंने जहां कहा था वो वहां ही पहुंची है। इमरान खान साहब ने बाकायदा तौर पर वाज़ेह और क्लियर करके उन तमाम अफराद जो विद इन पार्टी के अंदर हैं, उन तमाम के मुंह भी बंद कराए। उन जाली या सही मुबैना वो जो ऑडियोज आ रही थी, उन तमाम को बड़े अच्छे से तसल्ली और तशफ़ी के साथ खामोश कराया। बल्कि मेरा ख्याल है कहीं ना कहीं हुकूमत को और फैसल वाडा जिनके अंदर बहुत मोहब्बत उभर गई आजकल इमरान खान साहब के हवाले से, बहुत दर्द है उनके अंदर, बहुत तकलीफ और बहुत अजियत में है वो, तो उनको भी कहा कि बस यार थोड़ी फनकारियाँ वो दिखाओ जो मैं अफोर्ड कर सकता हूँ। ठीक है। और हाँ, बैरिस्टर गौहर साहब से मुतलिक मैं कहता हूँ इशारतन अदम एतमाद कर दिया उन्होंने, इमरान खान साहब ने, और ये खुद कह रहे हैं। और इसके अलावा जहाँ फैसल वाडा साहब की परेशानी है, वहाँ इलेक्शन कमीशन ने एक बहुत बड़ा हदफ पूरा करके दिया है। मुस्लिम लीग नून को एक दो नहीं 3 वजारतें प्लेट में रख के दे दिए जी। उसकी भी कुछ डिटेल्स बतानी है, दीगर भी कुछ खबरें आपके लिए अहम हैं, वो भी आपके सामने रखता हूँ। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट है कि चैनल अगर रोज़ देखते हैं और सब्सक्राइब नहीं करते तो सब्सक्राइब कर देखो। ये फायर वॉल वगैरह इतना कुछ आ चुका है ना बीच में से सूरत हाल इतनी पोल्यूटेड हो गई है कि मैं कमेंट्स पे आ रहा होता है कि सर आपके वो सुल्मान भाई आपके नोटिफिकेशन नहीं आ रहा या क्या चीज़ है, तो उसको ज़रा सब्सक्राइब कर देंगे तो फिर नोटिफिकेशन भी आना दोबारा से शुरू हो जाएगा। वही हुआ था जिसका डर था, और कि एक बार इमरान खान साहब की बहनों से उनकी ज़ौजा से मुलाकात हो गई तो असल सच बाहर निकल कर आ जाएगा, और आज ये बाहर निकल कर आया, वही हुआ है। अलीमा खान साहबा की आज इमरान खान साहब से मुलाकात हुई, अदालती थ्रू हुई लेकिन हुई मुलाकात, और असल हकीकत उन्होंने बयान की इमरान खान साहब के सामने, जो कल बयान नहीं की गई थी। और वो जो मफामती ग्रुप है पीटीआई का, बैरिस्टर गौहर वगैरह और अली मोहम्मद खान वगैरह, इन सब पर इमरान खान साहब ने इशारतन अदम एतमाद का इजहार किया है। अलीमा खान साहब ने बताया कि इमरान खान साहब ने कहा है कि शहादतों और एहतजाज पर पार्टी के अंदर जो कन्फ्यूजन है, अलीमा खान उनकी बहन, आपको मैंने बताया, बहनें किसी किस्म का कोई मसलियत का मुजाहरा नहीं करती, वो कॉपी पेस्ट करती है जैसे इमरान खान साहब ने कहा है। तो जरा बहुत गौर से सुनना आपने इमरान खान साहब के क्या अल्फाज हैं। अलीमा खान साहब बताती हैं कि इमरान खान ने कहा है कि शहादतों और एहतजाज पर पार्टी में जो कन्फ्यूजन है उसके हवाले से उन्होंने कहा कि मुझे अंदाजा ही नहीं था। बैरिस्टर गौहर को या तो चीज़ों की समझ नहीं है, यानी कल बैरिस्टर गौहर से मिले थे ना, या तो बैरिस्टर गौहर को चीज़ों की समझ नहीं है, इमरान खान साहब कह रहे हैं, या उन्हें अंदाज़ा नहीं है कि असल में हमारे और वर्कर्स के साथ हुआ क्या है। जो बर्बरियत हुई है दुनिया में किसी ऐसी जगह पर नहीं हुआ। मतलब कल इमरान खान साहब को असल हकीकत नहीं बताई गई थी, और इमरान खान साहब को जब असल हकीकत नहीं बताई तो इमरान खान साहब का जो रिएक्शन है वो भी उस तरीके से नहीं बयान किया गया था बैरिस्टर गौहर की जानिब से। इस बात का अंदाज़ा अलीमा खान साहबा की गुफ्तगू से हो रहा है जो उन्होंने इमरान खान साहब से की, और इमरान खान साहब ने कहा जाओ बताओ। अलीमा खान साहब बताती हैं कि क्या कि कल इमरान खान साहब को तमाम वाक़यात की तफसील और हक़ाइक़ नहीं बताए गए, आज बताया गया है। इमरान खान ने कहा है कि कारकुनों के कत्ल का मुकदमा, जी हाँ, सीधा सीधा शहबाज शरीफ और मोहसिन नकवी के खिलाफ दर्ज करवाया जाए। यह उन्होंने पार्टी की जो वकला टीम है उन तमाम को उन्होंने हिदायत कर दी है कि शहबाज शरीफ और मोहसिन नकवी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया जाए, और यही पंच लाइन भी दी उन्होंने पार्टी के हवाले से, डायरेक्शन दी है पूरी पूरी कि अब स्ट्रगल का फोकस किस तरफ है। उन्होंने कहा जद्दोजहद जारी रखेंगे, अदालतों में भी और इंटरनेशनल फोरम पर भी जाएंगे। अगर ये समझते हैं कि हम खामोश रहेंगे तो ऐसा नहीं होगा, मैं यकीन जाने इमरान खान साहब का मजाज भी नहीं है खामोश रहने वाला। उन्होंने कहा अगर वाकई अगर किसी को गलत फहमी तो गलत फहमी दूर कर लें कि मैं खामोश हो जाएंगे इमरान खान साहब। बोले नहीं, मैं हम खामोश नहीं रहेंगे। ये याया खान पार्ट 2 ऊपर आकर बैठ गया। अब मैं इस पर नहीं कहता वो किसको कह रहे, जी हाँ, उन्होंने कहा याया खान पार्ट 2 आके ऊपर बैठ गया है। मेरी मजीद मुशावरत जारी है, मैं तफसील इकट्ठी कर रहा हूं, हम इसको ऐसे नहीं छोड़ेंगे। मतलब इमरान खान साहब अभी फाइनल लाएमल दोबारा दे देंगे, लेकिन अभी तफसीलात इकट्ठी कर रहे हैं, और वो डेफिनेटली बड़ा लीथल और खतरनाक होगा। क्योंकि जितना अब हमें समझ आ गई इमरान खान साहब या पीटीआई को रिपोर्ट करते हुए, हर सियासतदान की अब नो आओ तो समझ आ गई है। वो कहते हैं कि आज मजीद तफसीलात मुझे मिली है, इमरान खान साहब कहते हैं आज मुझे मजीद तफसीलात मिली हैं, और वो फैमिली ने मुझे आगाह किया है
کل مجھے تفصیلات نہیں بتائی گئی تھیں. بتایا گیا کہ گولیاں چل گئیں، بندے مر گئے. میرے وکلا نے بتایا کہ 14 لوگوں کی شہادت کی تفصیلات آ گئی ہیں، یعنی 12 سے بعد 14 پہ چلی گئی ہیں. انہوں نے کہ میرے وکلا نے بتایا 14 لوگوں کی شہادت کی تفصیلات آ گئی ہیں. سیاسی ورکروں کو احتجاج یہ جمہوری عمل کا حصہ ہے. رہی بات بشرا بی بی کی، تو ان کو ہدایت میں نے کی تھی. یہ عمران خان صاحب نے واضح اور کلیئر کیا. تمام، میں آڈیو لیکس والوں کو، تمام پارٹی کے لوگوں، شیر افضل مروت کو، علی محمد خان کو، بیرسٹر صاحب کو، بیرسٹر گوہر کو، ان تمام کو لاؤڈ اینڈ کلیئر کیا ہے عمران خان صاحب نے کہا بشرا بی کو میں نے ہدایت کی تھی کہ تم نے اسلام آباد پہنچنا اور ہر صورت پہنچنا ہے، اور میری ہدایت پر ہی انہوں نے عمل کیا ہے. یہ سیاست نہیں، جہاد ہے. مطلب بشرا بی بی کو عمران خان صاحب نے کلیئر کر دیا ہے ہر لحاظ سے. وہ جو محاذ بنا ہوا تھا نا ان کے خلاف، اب وہ مکمل طور پر جھاگ کی طرح ٹھنڈا کر کے عمران خان صاحب نے بٹھا دیا. جی انہوں نے کہا انٹرنیشنل فورم پر بات کریں گے. اور علیمہ خان صاحب نے مزید ایک بات بڑی عام کی. اب یہ دیکھیں جو کہہ رہے تھے نا ان کا بہنوں کا آپس میں پھڈا ہے اور یہ وہ چیزیں، علیمہ خان صاحب نے عام بات کی. انہوں نے کہا بشرا بی بی نے بالکل لیڈ کیا ہے، بالکل لیڈ کیا ہے، وہ سب کو لے کر گئی ہے. پہلے یہ بتائیں، وہ سوال کیا نا کہ کنٹینر پہ کیوں نہیں تھے. انہوں نے کہا پہلے یہ بتائیں کنٹینر پر سب کو کھڑا کر کے سب کو مروانے کا ارادہ تھا. یعنی بشرا علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہے اگر کنٹینر پہ یہ لوگ سارے کھڑے ہوتے اس ٹائم تو سب کو مار دیتے. یہ وہ الزام لگا رہی ہیں اس چیز کا. دیکھا یہ بتائیں گولی کیوں چلائی، کیوں چلائی گولی. اور نے کہا یہ سوال انہیں بڑی دور تک لے کے جائے گا، اس کی معافی نہیں ملے گی. گولی کیوں چلائی؟ اور یہ معاملہ اب ڈیفینیٹلی وہ ہے، تو انہوں نے کہا مارنے کے لیے تو نہیں چھوڑ سکتے، اس لیے ہم کنٹینر کے اوپر جو قیادت تھی وہ نیچے اتری تھی. یہ لوگ گولیاں سیدھی سیدھی مار رہے تھے. دوسرا کل عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ سے نا ایک ٹویٹ ہوا تھا، ہمیں بھی پتا ہے، فیصل واڈا کو بھی پتا ہے، سب کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب سے تو کسی کی ملاقات ہو ہی نہیں رہی تھی، تو وہ ٹویٹ کیسے کر سکتے. تو ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب کا جو بیسٹ موقف جو ہوتا ہے، جو اس سے پہلے اس طرح کے ایونٹس کے اوپر ہوتا ہے، اسی کو ہی جو ان کی سوشل میڈیا ٹیم چاہے پاکستان میں بیٹھی ہے چاہے باہر بیٹھی ہے، تو اس کو ان کے آفیشیل اکاؤنٹ کے ساتھ شیئر کرتی ہے. تو عمران خان صاحب کے جو ہوا تو اس میں اسٹیبلشمنٹ سمیت عمران خان صاحب نے سب کو رگڑا تھا. تو اس ٹویٹ پر عمران خان صاحب کے نا موقف کا خیر سب کو پتا ہے. میں نے بتایا فیصل واڈا صاحب کو بھی پتا کہ کسی ملاقات دی تو پھر کیسے ہوئے. تو فیصل واڈا صاحب نا اس ٹویٹ پر کیا کہہ رہے ہیں، وہ ٹویٹ تو عمران خان صاحب نے کیا ہی نہیں تھا. بھائی ہمیں بھی پتا ہے وہ باہر سے اکاؤنٹ مینیج ہو رہے ہیں، لوگ عمران خان کے دشمن ہیں اس لیے اس طرح کے ٹویٹ کر رہے ہیں. اچھا فیصل واڈا ایک دم سے عمران خان صاحب کے حق میں یہ بات کر رہے ہیں نا، تو یہ نہ سمجھے کہ عمران خان کی محبت ان کے اندر آ گئی ہے. یہ اس ٹویٹ کے اثر کو زائل کرنے کی کوشش کریں کیونکہ وہ انگلش میں ہے. بات آ رہی ہے نمک حلالی، وہ ہے انگلش میں. اور پوری دنیا کی جو لیڈرشپ ہے نا، عمران خان صاحب انہیں فالو کرتے ہیں، وہ عمران خان صاحب کو فالو کرتا ہے. تو ٹویٹ جب پڑھا ہوگا تو اس کا آپ امپریشن دیکھ لیں. تو بیسیکلی اس اثر کو زائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو قطعاً آپ نے یہ نہیں سمجھنا، یعنی دوسری طرف بھی دوڑیں لگی ہوئی ہیں، یہ میرے بتانے کا مقصد ہے. ٹھیک ہے جی. ادھر فرد جرم عائد ہونی تھی جی توشہ خانہ 2 کیس میں. بشرا بی بی صاحبہ کو آج بلایا ہوا تھا لیکن وہ نہیں پہنچ سکی، رازداری ضمانت کے لیے بیزی تھی. اب 23 دسمبر تک ان کو رازداری ضمانت پشاور ہائی کورٹ سے مل گئی ہے. تو اب عدالت، سلمان صفدر صاحب ان کے وکیل تھے، انہوں نے گارنٹی دی ہے کہ اگلی پیشی میں پیش ہوں گی. تو پرسوں کی بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کی نا توشہ خانہ میں نا وہ اب سماعت ہوگی اور اس میں بشرا بی بی صاحبہ پیش ہوں گی. اب دیکھیں کوئی نیا مقدمہ درج نہ ہو تو ایک علیحدہ بات ہے. اور 5 دسمبر کو بشرا بی بی صاحبہ کے اوپر فرد جرم تو عائد ہو جائے گی. اور اگر رکھنا مقصود ہوا اسلام آباد کے اندر ہی تو پھر گرفتاری بھی ڈلی جا سکتی ہے. یہ تو اب تو کوئی چیزیں ہم ہارڈ اینڈ فاسٹ کہہ نہیں سکتے. تو وہ یہ چیز ہے. اچھا حالانکہ پشاور ہائی کورٹ کا حکم ہے کہ ان کو گرفتار نہیں کیا جائے. اچھا ایک اور خبر جس کے لیے بڑی تگ و دو کی نا، بہت تگ و دو کی، مگر پھر کچھ عرصے کے لیے مکر جیت گیا، عیاری جیت گئی، لا قانونیت جیت گئی، میرٹ ہار گیا کچھ عرصے کے لیے. تو فطرت نے تو حق پہ آنا ہے، حق ہمیشہ رہتا ہے، باطل مٹ جاتا ہے، مجھے تو یہی پتا. تو مگر آج ایک تگ و دو بڑی چل رہی تھی. آپ کو پتا جعلی ڈگری والا کیس اسلام آباد کے 3، جی ہاں، طارق فضل چودھری وغیرہ، شعیب شاہین جو تھے ادھر کے،
تو یہ فارم 45 کے حساب سے جیتے تھے، فارم 47 مختلف تھے، یہ سب چیزیں آپ کو پتہ ہے۔ طارق محمود جہانگیری صاحب جس ٹریبونل کو ہیڈ کر رہے تھے، پھر طارق محمود جہانگیری صاحب کی ڈگری جعلی کر کے لے آئے، ان کی کردار کشی کی، وہ تو ان کے بیڈ روم شیڈ روم میں کیمرے شیمرے تک بھی لگا دیے تھے، یہ سب چیزیں تھیں نا۔ تو اس پہ سیاسی ایک پریشر تو پورا تھا نون لیگ کی طرف سے، تو ریٹائرڈ جو ججز کے ٹریبونل بنانے پر الیکشن کمیشن نے حکم دیا تھا، پھر انہوں نے چیلنج کیا تھا، لاہور ہائی کورٹ نے دوبارہ الیکشن کمیشن کا بھیجا، تو الیکشن کمیشن ہے جناب جو نون لیگ کی جو درخواست ہے اس کو منظور کر لیا اور پاکستان تحریک انصاف کی درخواستیں مسترد کر دی۔ مطلب ریٹائرڈ جج ہیں شکور راجہ صاحب، اب یہ 3 نون لیگ کی سیٹیں نون لیگ کو تحفے میں دیں گے، پیش کریں گے جی، اور یوں نون لیگ کو 3 سیٹوں سے ریسکیو کر لیا گیا ہے، جسٹس طارق محمود جہانگیری کو ٹریبونل سے فارغ کر دیا گیا ہے۔ میں نے آپ کو یہی کہا تھا نا، یہ وہ فیصلے ہیں جو ہم وقت سے پہلے بتا سکتے ہیں، اور ہم نے آپ کو یہی بتایا تھا۔ الیکشن کمیشن کیا بات ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔